علیکم دوستو، شیخ خان منڈی رحمیار خان میں گائیاں بھی آتی ہیں دودھ والی اور بھینسیں بھی آتی ہیں۔ بھینسوں کے ایریے میں گیا تھا، ان کے ساتھ بچے نہیں ہیں لیکن وہ توکڑے ہیں ساری، کوشش کروں گا ان کے بھی ریٹس لوں۔ لیکن یہ ایریا ہے گائیوں کا، تو میں یہیں سے کچھ ریٹس لیتا ہوں ان سے۔ آپ دیکھ لیں، یہ اوور ویو اس کا، اس گائے کا پوچھتے ہیں۔ چوائی چیک کر رہے ہیں اس کی، ڈھیلا کر یار، تر سا ڈھیلا کر، چٹے چٹے مہر کریں کھوانا۔ تھوڑا اس کا ٹیڑھا لگ رہا ہے، چوائی چیک کر رہے ہیں تو میں دکھاتا ہوں آپ کو۔ ٹائم لگا ہوا ہے اس کو، وہ بھائی کہہ رہے ہیں کہ یہ تو بچوں کو، اکثر خواتین گھروں میں دودھ نکالتی ہیں تو وہ کہہ رہے ہیں یہ تو بچوں کو قریب نہیں آنے دے گی۔ یہ رسا کھول کے نا بچے والا ڈھنگا لگا لیں۔ اچھا اچھا پچہتر میں سیل ہو گئی ہے جی، اس بھائی نے لے لی ہے، گھر کے دودھ کے لیے لیتے ہیں ایسی گائیں۔ یہ گئے اور ساتھ اس کے بچڑا ہے، یہ 60 کی خریدی ہے بھائی نے، کمزور تو بہت ہے، دودھ بھی کم ہوگا اس کا۔ آٹھویں مہینے کی گبن اور 1,05,000 اس کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں بھائی۔ سہیوال کا ٹیکا رکھوایا ہوا ہے انہوں نے، اور یہ دودھ والی ایک گائے کھڑی ہے، چھوٹے قدمے ہیں، 1,05,000 اس کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں۔ ایک لاکھ ڈیمانڈ ہے جی اس کی۔ آٹھواں مہینہ گبن ہے اور چلستانی ٹیکا رکھوایا ہوا ہے انہوں نے، بہت چھوٹا ہے گائے کا۔ اسی ہزار ڈیمانڈ ہے جی اس کی۔ کتنا مانگ رہے بھائی اس کے بچے بچے کے ساتھ دودھ کتنا ہے اس کا؟ 3.5 کلو۔ پچاسی ہزار اس کا، یہ بچہ ہے ساتھ اس کے، اس کلر میں ہے۔ بچے کو آگے کرو، ہلو بھائی اس کو آگے کرو بچے کو۔ اس کو بھی دیکھیں دوستو، اس کا بھی ریٹ پوچھتے ہیں۔ پہلے چوکیے ڈنڈے 1.40 ڈیمانڈ کر رہے ہیں جی اس کی۔ اللہ کے حکم ہے جتنی اچھا بچے ودھے سے ونی
6 किलो टाइम ते खीर ना देगा लेट पर कर लो सर بہت کمزور کمزور قسم کی گائیاں ہیں جی بڑے قد کی یا نئی پہلے دوسرے سوئے والی ہو تو وہ خریدنے کے قابل بھی ہوتی ہے نوے ہزار ڈیمانڈ ہے جی اس کی کتنے مہینے کی گبن ہے چھ ماہ کی گبن بتا رہے ہیں اور دوسری کی ڈیمانڈ ہے 65,000 دو مہینے کی گبن بتا رہے ہیں لیکن دو مہینے کا کنفرم نہیں کر سکتا چیک کروا رہے ہیں جی کہ یہ سیل ہے بہت جی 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 گائیوں کے ایریے میں بہت ڈر لگتا ہے بچے ساتھ ہوتے ہیں تو یہ مارنا شروع کر دیتی ہیں اس لیے کسی نقصان سے بچنے کے لیے دور ہی رہا جائے تو بہتر ہے ایک 45 ڈیمانڈ ہے جی 5-7 کلو دودھ بتا رہے ہیں لیکن اتنا لگ نہیں رہا اس سے پوچھتے ہیں اس بھائی سے جی سر جی سر کیا مانگ رہے ہیں لکڑی لال لکڑی ایک 1,25,000 ڈیمانڈ ہے بچہ یہ ہے ساتھ میں چھوٹا کتنے ڈیری سوئی تقریباً مہینے کو گھٹ جاڑے تو مہینہ سامان کر دو اچھا تب 1,10,000 ڈیمانڈ دودھ کتنا ہے دو دن کا 3.5 کلو بغیر ٹروئے کو آئی کھڑی ہے کتنے نہ چلی میری گڈی کھڑی ہے میں واپس لے جاؤں بغیر چوہے نہیں بغیر ٹروئے بغیر چوہے کا ہے ٹائم روکی ہوئی ہے نہیں روکی تین فون نمبر دینا کارڈ نمبر دینا سویرے چوئی ہوئی اتنا سویرے چوئی سویرے نہیں چوئی اچھا کل شام چوئی کل شام چوئی ہاں یہ دیکھیں جی دوستو اس طرح کی گائیاں ہیں چھوٹی چھوٹی کسی کے ساتھ چھوٹے بچے ہیں کسی کے ساتھ بڑے بچے ہیں ڈیمانڈ ہے جی اس گائے کی جی واہ ایک 70 مانگ رہے ہیں اور کہتے ہیں 8 مہینے کی گبن ہے قد تو ٹھیک ہے گائے کا ریٹ بہت زیادہ مانگ رہا ہے یہ بھینس دیکھیں دوستو 15 دن کی سوئی ہوئی بتا رہے ہیں 6 کلو دودھ اور 1,60,000 ڈیمانڈ ہے اس کی یہ بزرگ ہیں اس کے ساتھ کیا نمانا میں دکھا دیتا ہوں پیچھے سے ساتھ ایک کٹی بھی ہے جی کٹی Thank you.
یہ بھینس دیکھیں جی 1,15,000 ڈیمانڈ ہے، اس کے ساتھ یہ کٹا ہے اور 5 کلو دودھ بتا رہے ہیں ٹائم کا، 2.5 کلو ایک سائڈ کا ایک ٹائم، اس کا حوانہ یہ ہے جی، تھان بھی دے دی. کٹا نال ہے جی، 1,15,000 ڈیمانڈ ہے چاچا جی، 5 کلو دودھ چو دیں گے، 5 کلو دودھ چو کے دیں گے. اے ہمانا کیا ہے یہ؟ کچھ بچہ ہے، یہ بچہ ہے جی، 1,05,000 ڈیمانڈ کر رہے ہیں. دودھ کتنا ہے جی؟ 4 کلو سائڈ ہے. ڈیڑھا دو کھیر دس لو دس سونا حساب ہونا دے میری ذمہ داری کا.